मैं हूं फैसल अजीज खान और आप देख रहे हैं अब बात होगी। हिंदुस्तान ने अमेरिका का मजाक उड़ाया है। डोनाल्ड ट्रंप की सॉलिसी की जो पेशकश थी, 2 बार पेशकश की, और अमेरिका चाहता है कि कश्मीर के मामले पर वो सॉलिसी करे। हिंदुस्तान ने अमेरिका का मजाक उड़ाया। अमेरिकी सदर की इस बात को इस तरह से मजाक उड़ा के उस दुनिया के सामने रखा है कि बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी की है। हिंदुस्तान ने जनीवा कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी की है, आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी की है। पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जो LOC है वहाँ पर उसने क्लस्टर बम मारे हैं, जिससे 11 शहरी जख्मी हुए हैं और 2 जाँ बाख हुए हैं। ये जो अमन की कोशिशें हैं सारी दुनिया देख रही है। अमरीकी सदर चाहते हैं कि कश्मीर का मामला हल हो जाए, चीन चाहता है हल हो जाए, पाकिस्तान कई दिहाइयों से कोशिश कर रहा है। कश्मीरी साथ रहना नहीं चाहते हैं हिंदुस्तान के, लेकिन हिंदुस्तान इस बात को तस्लीम करने को तैयार नहीं है। उसकी जो सर्द महरी है वो दहशतगर्दी पर उतर आई है। इस पर हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड खालिद उमर साहब और PTI के सीनियर रहनुमा हैं शौकत बसरा साहब। ब्रिगेडियर साहब, ये जो तरीक़ेकार है हिंदुस्तान का, अगर दुनिया ये कह रही है कि अमन की बात जो पाकिस्तान की है वो सॉलिड बात है, इमरान खान ये बात कर रहे हैं, पाक फौज ये बात कर रही है, पाकिस्तानी कौम ये बात कर रही है, कश्मीरी नहीं रहना चाहता हिंदुस्तान के साथ, लेकिन हिंदुस्तान तैयार नहीं है। मोदी के जहन के अंदर एक जाहिरियत चढ़ी हुई, अपने मुल्क के अंदर वो जाहिरियत कर रहा है, निचली ज़ात के हिंदुओं के साथ कर रहा है, सिखों के साथ कर रहा है, मुसलमानों के साथ कर रहा है, और अब उसने ये क्रिस्टल बम मार दिया। जी ब्रिगेडियर साहब, ये तकरीबन 6 माह हो गए पुलवामा फॉल्स फ्लैग के बाद। फॉल्स फ्लैग जो इंडिया ने खुद कराया, इनकी रॉ ने खुद करवाया, और उसके बाद आपने देखा कितना उनका जाराना रद्द-ए-अमल था। फिर बालाकोट हुआ, फिर उसके बाद आपको पता सारी कहानी। इस वक्त कश्मीर की मूवमेंट इतनी बढ़ चुकी है कि इन्होंने कल रात महबूबा मुफ्ती जो वहाँ चीफ मिनिस्टर भी रही है और इन्हीं की मतलब अप्रूव्ड, इंडिया के अप्रूव्ड, गवर्नमेंट अप्रूव्ड चीफ मिनिस्टर थी, और मतलब आई वुड से कि एक तरह की पपेट चीफ मिनिस्टर थी, उसको उसके घर से नहीं निकलने दिया जम्मू एंड कश्मीर पुलिस ने, और जो उसके गार्ड्स थे वहाँ, उन्होंने कहा आप बाहर नहीं आ सकते। तो अब अपने ही लोगों से ये घबरा चुके हैं। जो क्लस्टर बम यूनिट की बात है, ये UNO ने मतलब एक इनह्यूमन चीज़ है, इसके आगे टुकड़े हो जाते हैं जब ज़मीन पे गिरता है। इंडिया 31 उन मुल्कों में शामिल है जो क्लस्टर बम बनाते हैं, अमेरिका है, रशिया है, बाकी लोग हैं, बट इंडिया उसमें शामिल है। इनमें से 31 मुल्कों में से कुछ साल पहले कुछ मुल्कों ने क्लस्टर बम बनाने खुद बंद कर दिया, लेकिन इंडिया ने अभी तक नहीं किए। जो इंडिया के पास बम हैं, जो ये इन्होंने खुद प्रोड्यूस किए हैं, एयर से भी फेंका जा सकता है, वो ये इंडियन आर्टिलरी के गन से फायर करते हैं। और आपने जैसे देखा कि हमारे टूरिस्ट आज़ाद कश्मीर बेपनाह तादाद में जाने शुरू हो गए हैं, ये भी इनको बात खटकती है, ख़ास तौर पे नीलम वैली में। ये देखते हैं बाहर इतने ज़्यादा लोग जा रहे हैं, या इकनॉमिक एक्टिविटी हो गई है। उनका एक MLA था उस एरिया से, मुसलमान खुद कुपवाड़ा के एरिया से, उसने कहा कि हमारी तरफ से तो कोई इंडियन गवर्नमेंट अलाउ नहीं करती टूरिस्ट को आने, हमें कोई इकनॉमिक बेनिफिट नहीं है। और पार जो नीलम वैली के हैं कश्मीरी जो आज़ाद कश्मीर में रहते हैं, वो बेपनाह इससे फ़ायदा उठा रहे हैं, और बहुत रौनक रहती है, बहुत चहल पहल रहती है। तो इनकी जानों को भी ये ख़तरा था। क्लस्टर बम का मतलब ये है कि सालों बाद, 10 साल 15 साल बाद इसके जो टुकड़े हो जाते हैं, वो डिटेक्ट अगर नहीं होते तो गलती से किसी की ठोकर लगती है, किसी कोई उठा लेता है टॉय समझ के, तो वो कैजुअल्टी होते हैं। इनका इस्तेमाल सीरिया में किया गया, अफ्रीका में किया गया, और वियतनाम और लाओस में अमेरिका ने किया था। ये बहुत ख़तरनाक चीज़ है जो बिल्कुल बैंड आइटम में आती है, लेकिन इंडिया ने अपनी शरारत में ये हिंदुस्तान डोनाल्ड ट्रंप को मोदी मुंह चिढ़ा रहा है, हम आपकी बात नहीं मानेंगे, हम की बात नहीं करेंगे, हम जारियत करेंगे, हम बच्चों को शहीद करेंगे, हम सिविल आबादी के ऊपर क्लस्टर बम मारेंगे। ये किस तरह हैंडल होगा? PTI बहुत कोशिश कर रही है, PTI की गवर्नमेंट, लेकिन ये एक ऐसा नहज है कि वो मानने को तैयार ही नहीं है मोदी। फैसल भाई, पहले तो जो लोग इस बम धमाके में शहीद हुए हैं, जो बम फेंका गया क्लस्टर बम, अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे, उनके वर्षा को सब्र दे। देखें, ये जो हम बार बार कहते हैं कि भारतीय हुकूमत और ये जो मोदी है, जिसको हम गुजरात का कसाब और कसाई भी कहते हैं, इसका रवैया पहली दफ़ा ये नहीं हुआ
یہ تو میں کہتا ہوں سب سے بڑا دنیا کا اس وقت دہشت گرد ہے وہ مودی ہے. کلسٹر بم جس کے متعلق دنیا میں ممنوع ہے, یو این او کی قرارداد, اور اس کے اوپر بریگیڈیئر صاحب نے بڑی روشنی ڈالی ہے. اس کے بعد تو اب کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں رہتی کہ اب وہ دنیا جو وہ سالس بننے کی کوشش کر رہا تھا اور اس کو انہوں نے ڈیفیوز کرنے کے لیے کہا کہ نہیں جی آپ کون ہوتے ہیں, اور انہوں نے ہمارے اوپر بم پھینک دیا. اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں اب دنیا خاموش کیوں ہے. وہ جو ورلڈ پاورز ہیں ابھی تک ان کا سٹیٹمنٹ کیوں نہیں آیا. تو پاکستان کو بالکل دیکھیں, ہم ڈائلاگ کی بات کر رہے تھے, امن کی بات کر رہے تھے اور خواہاں ہیں, لیکن میرا خیال میں ہماری اس ڈائلاگ کی کوشش کو, بات چیت کی بات کو, وہ ہماری کمزوری سمجھ رہا ہے. اب وقت آ گیا کہ ہمیں اینٹ کا جواب پتھر سے دینا چاہیے, قطعی دو رائے نہیں ہے. ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ ڈائلاگ کرو گے, ڈائلاگ کریں گے, جنگ کرو گے, جنگ کرو گے. انہوں نے رات کے اندھیرے میں بزدلی دکھائی اور ہم نے دن کے اجالے میں ان کا نہ صرف طیارہ گرایا, ان کے پائلٹ پکڑے اور پھر اب ہمارا دیکھیے بیہیویئر, اسی پائلٹ کو واپس کر دیا. لیکن میرا خیال کہتا ہے کہ یہ والا واقعہ جو ہے اٹ از انپریسیڈنٹڈ آج کی دنیا میں, آج کی اس ماڈرن ورلڈ میں یہ کام. اور اس کے بعد اتنا بڑا جو کامیاب ٹور تھا جس کو میں جس پراسپیکٹ میں دیکھ رہا ہوں کہ پرائم منسٹر جب امریکہ جاتے ہیں, امریکہ میں جس طرح پوری دنیا میں وہ فوکس بنے, انہوں نے وہاں جا کر وہ جو دو ایشوز تھے, کور ایشوز, جس کی وجہ سے مثلا پاکستان کا بھی امن خراب ہو رہا تھا, دنیا کا امن بھی خراب ہو رہا تھا, اور جو فلاسفی پرائم منسٹر عمران خان کی اور ہماری حکومت تھی اور ہماری فوج کی تھی, وہ جا کے ان کو بتایا کہ بھائی جنگ مسائل کا حل نہیں ہے. جنگ نہیں ہے کہ آپ جنگ سے معاملات نہیں جیت سکتے. 10-12 سال سے اب لگے ہوئے ہیں, اپنے پیسہ بھی ضائع کیا, اتنی جانیں بھی ضائع کی گئیں. آپ وہاں ڈائلاگ کرو, بات چیت کرو. اور امریکہ نے کہا ہاں ہم غلط تھے, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, کشمیر کے متعلق بات ہوئی. یہ اتنا آسان نہیں تھا ان سب کے لیے ہضم ہونا. ذہنی طور پر ہم تیار تھے, پاکستان تیار تھا, ہماری افواج تیار تھیں, یہ کوئی بھی شرط کر سکتے ہیں. لیکن کلسٹر بم گرانا, یہ تو آپ جس طرح آپ نے سوال کیا ہے, یہ میں سمجھتا ہوں پوری دنیا کے لیے اب امریکہ, یہ جو بھارت ہے یہ خطرے کی گھنٹی بھی جا چکا ہے. اس نے یہ جو میسیج دیا بم گرا کر, میں سمجھتا ہوں وقت آ گیا ہے کہ ان پر سینکشنز لگنے چاہیے, دو ممالک ان کا بائیکاٹ کریں, اور پاکستان کو بالکل اس طرح ہمارا آئی ایس پی آر کا سٹیٹمنٹ آ چکا ہے, ہماری پرائم منسٹر کا سٹیٹمنٹ آ چکا ہے, پوری دنیا سے یہ سٹیٹمنٹ آنے چاہیے, اور پوری دنیا میں ہمیں اپنے سفیروں کو بھیجنا چاہیے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ان ہیومن ہے. ڈاکٹر صاحب اس پہ آگے چل کے بات کرتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب, اینٹ کا جواب پتھر سے, پاکستان اینٹ کا جواب محبت سے دیتا ہے. ایک بار اس کو مزہ چکھا دیا, لیکن ہم نے پائلٹ اس کا واپس کر دیا. امن کی بات کی, محبت کی بات کی جا رہا ہے, پاکستان دوبارہ محبت کی بات کرتا ہے. یہ کلسٹر بم مارنا, یہ سول آبادی پہ مارنا, پاکستان کو اینٹ کا جواب پتھر سے دینا چاہیے یا نہیں؟ بالکل, یہ تو جو اس وقت کر رہا ہے ہماری ایک بہت بڑی کمزوری ہے, ویکنس جس کو ہم بولتے ہیں. ہم سب, میں 3 دفعہ لائن آف کنٹرول پر ڈپلائڈ رہا ہوں جی. ہمیں پتہ ہے کہ جو پار لوگ ہیں وہ ہمارے ہی لوگ ہیں. وہ ہمارا کشمیر کا جو سٹینڈ ہے وہ بالکل ختم ہو جاتا ہے اگر ہم ان کو ٹارگٹ کریں. ہماری آرمی کبھی بھی 1948 کے بعد سے ابھی تک کبھی بھی ان کے سول پاپولیشن کو ٹارگٹ نہیں کرتے. ظاہر ہے وہ ہمارے ہی لوگ ہیں, مسلمان لوگ ہیں, کشمیری لوگ ہیں, آزادی چاہتے ہیں, پاکستان کے ساتھ ہیں. بالکل آپ نے بالکل پوائنٹ والے اٹھایا. نہ ہماری حکومت چاہتی ہے, نہ ہم مسلمان ہیں, ہم تو یہ سوچ بھی نہیں سکتے ہمارے کشمیری ادھر بستے ہیں, یہ والا ہم کام نہیں کرنا چاہتے. لیکن ہمیں اب کچھ ایسے میجرز اٹھانا پڑیں گے جس سے بھارت کو یہ پتہ چلے کہ پاکستان خاموشی سے نہیں بیٹھے. سول آبادی نہیں, لیکن آرمی کو ہٹ کرنا, آرمی کو ہٹ کریں. ان کی جو گن پوزیشن جہاں سے وہ فائر کر رہے ہیں ان کے اوپر کاؤنٹر بمبارڈمنٹ کریں, ٹارگٹ کریں, استعمال کریں جو ایکوزیشن سسٹمز ہیں, انٹیلیجنس کے سسٹمز ہیں, اور ان کی گن پوزیشنز کو اور ان جگہوں سے جو ان کے بنکرز پار ہیں جہاں سے ہماری سول آبادی کے اوپر فائر آ رہا ہے ان کو تباہ برباد کرنا پڑے گا. یہی ہمیشہ سے پیٹرن رہا ہے. اور یہ اڑی کے جیسے اڑی ہوا تھا فالس فلیگ, اس کے بعد پھر انہوں نے ڈرامہ کھیلا. وہ اس قدر تھا کہ سوشل میڈیا پہ ہمارے ینگ جنریشن بہت ایکٹیو ہے, انہوں نے اس کا مذاق بھی اڑا رہی ہے. انہوں نے کہا جی یہ سرٹیفکیٹ بھی لے کے آیا تھا کہ میں نے ٹریننگ کی ہوئی. انہی کے اپنے لوگ تھے. فالس فلیگ را نے کیا. اور میں ادھر پھر دوبارہ یاد کرا دوں کہ انڈیا کا پہلا فالس فلیگ جو مشہور, وہ گنگا ایئر کرافٹ, فوکر ایئر کرافٹ کا ہائی جیک کرنا تھا جنوری 30, 31 اور پہلی 2 فروری کو, جو لاہور لے انہوں نے آگ لگا دی. وہ کیوں کیا تھا فالس فلیگ؟ اس لیے کہ پاکستان کو ڈھاکہ ڈائریکٹ انڈیا کے اوپر سے فلائٹ بند کر دیں اور پاکستان کو تقریباً 4600 کلومیٹر سری لنکا کے تھرو جانا پڑے. یعنی آگے کا سوچا ہوا تھا اس پاکستان سیپریشن کا. تو یہ جب بھی کوئی فالس فلیگ کرتے ہیں, ابھی ایک امرناتھ یاترا آ رہی تھی, امرناتھ یاترا, انہوں نے اپنے جو لوگ ان کے آئے ہوئے تھے ان کو کہا نکلو, یہاں سے نکلو, بار بار نکلو. یہ کیوں کر رہے ہیں؟
تو امرناتھ کی یاترا پہ انہوں نے پریزیڈنٹ کلنٹن کے دورے کے دوران میں فالس فلیگ کیا ہے. انہوں نے اس سے پہلے 90s میں کشمیری مجاہدین جو لڑ رہے تھے اس وقت ان کے پاس ہتھیار بھی تھے, ان کو بدنام کرنے کے لیے انہوں نے اپنے ہی جو یاتری تھے, امرناتھ بہت اونچائی پہ ہے, ان کو ٹارگٹ کیا, ان کو کیجولٹی کیا ہے, زخمی کیے اور مار بھی دیے, اور پاکستان کے اوپر الزام لگایا. جی ہاں, ویسے ایک بات کو آگے بڑھاتے دیکھیں, ہماری فوج دنیا کی بہترین فوج ہے, ہماری ایجنسی ISI کی ایجنسی دنیا کی بہترین ایجنسی ہے, اور سب سے بڑھ کر پاکستان جو غیور قوم ہے, جو غیرت مند قوم ہے, وہ اس موقع پہ گھبرائے گی نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہماری افواج پاکستان نے ان کو پہلے بھی سبق سکھایا ہے, اب دوبارہ بالکل بریگیڈیئر صاحب نے صحیح کہا کہ ان کا جواب پتھر سے اس طرح ہو سکتا ہے کہ ہم وہ غیر انسانی کام نہیں کر سکتے, ہم اس طرح سے وحشی پن کا مظاہرہ نہیں کر سکتے. صحیح بات ہے, سول آبادی کو ہم نہیں کر سکتے. اچھا, ایک ٹاپک دوسرا ہے, اصل میں ہوتا یہ ہے کہ دنیا کے سامنے کشمیر کا معاملہ اب بہت زیادہ ابھر کر آ گیا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ امریکن پریزیڈنٹ جو ہیں وہ ثالثی کی بات ایک بار نہیں 2 بار کر چکے ہیں. چین چاہتا ہے وہ اپنا رول پلے کرے, سعودی عرب چاہتا ہے اپنا رول پلے کرے, ٹرکی چاہتا ہے اپنا رول پلے کرے, روس چاہتا ہے اپنا رول پلے کرے, اور بہت پازیٹیولی یہ ساری چیزیں جا رہی ہیں. لیکن ہٹ دھرمی ہے مودی کی, وہ پوری دنیا کو منہ چڑھا رہا ہے, وہ ایسی کی تیسی کرنے کو تیار ہے. ایسی صورتحال کے اندر دنیا کی ساری طاقتوں کے ساتھ پاکستان کو کس طرح چلنا چاہیے بریگیڈیئر صاحب؟ یہ ہمیں بہت محتاط ہو کے چلنا چاہیے, لیکن یہ جیسے بسرا صاحب نے بالکل صحیح طریقے بات کی کہ ہمیں ان کے ساتھ سختی بھی کرنی چاہیے, اور ہم کبھی بھی سختی کرنے میں پہل نہیں کرتے. یہ کشمیر کی ہسٹری ہے, اور ہماری جو ڈپلومیسی ہے جس کے اوپر صبح سے لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہماری ڈپلومیٹک فرنٹ پہ ہمیں زیادہ ایکٹیو ہونا چاہیے. فارن منسٹر کی بھی ایک شارٹ سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ ہم اس کو اٹھائیں گے, ہم اس معاملے کو اٹھائیں گے. ان کے جو فوٹوگرافس ہیں, آپ نے ویڈیوز دیکھی ہوں گی, کلسٹر بامز کی جو ٹکڑے گرے ہوئے ہیں, اور اس سے جو بچے زخمی ہوئے ہیں اور جو لوگ زخمی ہوئے ہیں, ان کو ہم دنیا کے اوپر اجاگر کریں اور بتائیں کہ یہ ہوا ہے. اور سوشل میڈیا بہت طاقتور ویپن بن چکا ہے آج کل, تو اس پہ ہماری ینگر جنریشن اس کو اٹھائے, اس مسئلے کو, اور ضرور اٹھائے گی کہ انڈیا کیا کر رہا ہے, اور ہمیں بڑا محتاط رہنا پڑے گا. پچھلی بار آپ نے دیکھا ہوگا ایک سو یعنی اوپر سے لے کے پرائم منسٹر, آرم فورسز کے تینوں چیف, پوری قوم پیچھے کھڑی ہوئی, پوری قوم, پارٹی کوئی بھی پارٹی, سب ساری سیاسی جماعتیں, انہوں نے سب نے, ہم نے جب پلوامہ کے اوپر, اور پھر جو ہم نے ایکشن لینا تھا, اور جو پرائم منسٹر نے صحیح ڈیسیجن لیا, پہلی دفعہ صحیح ڈیسیجن لیا کہ اگر آپ یہ کرو گے تو ہمارے پہ لازمی ہوگا کہ ہم جواب دیں گے, اور ہم جواب دیں گے. یہ انہوں نے پہلے سے وارن کر دیا, لیکن انہوں نے کسی وارننگ کا نتیجہ نہیں, کوئی بات نہیں سنی ہماری, اور پھر آپ نے دیکھا کہ کیا ہوا. یہ بسرا صاحب, اصل معاملہ یہ ہے کہ جو ساری دنیا ایک طرف آ کے کھڑی ہو گئی ہے, امریکہ, چائنا, روس, ٹرکی, سعودی عرب, سب پاکستان کے ساتھ ہیں, سالیسی کی بات کر رہے ہیں, امن کی بات کر رہے ہیں. ہندوستان کا جو وزیر اعظم ہے وہ سمجھنے کو تیار ہی نہیں ہے. ایسی صورتحال میں پاکستان کے پاس کیا کیا آپشنز ہیں؟ وہ امریکہ کو مودی منہ چڑھا رہا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کو منہ چڑھا رہا ہے, پریزیڈنٹ پوٹن کو ماننے کو تیار ہی نہیں ہے. وہ ایسی صورتحال میں ساری دنیا کے اندر پاکستان جس موقف کو لے کر جائے, وہ کوئی ٹائمر کے ساتھ ہو, کوئی پلان کے ساتھ ہو, کوئی سچویشن کے ساتھ ہو جس پہ وہ رزلٹ لے کر آئیے. فیصل بھائی, سب سے پہلی بات جو آپ نے کہا کہ تمام ممالک جو ہیں وہ اس بات پر متفق ہو چکے ہیں کہ کشمیر کے اندر ظلم ہو رہا ہے, زیادتی ہو رہی ہے, اور دنیا اس کو مان چکی ہے, اور وہ ایکسپوز ہو رہا ہے, اور الگ تھلگ ہو گیا انڈیا. اور یہ پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے کہ دنیا کو یہ احساس کرا دیا کہ اتنے عرصے سے معصوم, جس طرح ان کو مارا جا رہا تھا, جس طرح بچوں کی عزتیں لوٹی جا رہی تھی, تو یہ تو ریئلائزیشن ہو گئی. لیکن ایک بات آپ ذہن میں رکھیں کہ مودی جب سے آیا ہے, مودی کی جتنی سیاست ہے وہ پاکستان دشمنی پہ بیس ہے. وہ آپ پچھلا الیکشن جو ہے آپ دیکھ لیجئے, جو ہائپ کریٹ کی گئی, جو بم گرائے گئے, جو جنگ کی باتیں ہو رہی تھی, وہ ساری کی ساری ایک ایموشنل وار تھی لوگوں کو یہ بتانے کے لیے کہ یہ آپ مجھے ووٹ دو, میں ہی آپ کا محافظ ہوتا ہوں, پاکستان آپ کا بدترین دشمن ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ جب یہ الیکشن ہو گیا, ابھی پوری دنیا کے اندر جو آپ نے کہا کہ میسج چلا گیا, امریکہ جو کبھی بات سننے کو تیار نہیں تھا, وہاں پر ہماری بہت بڑی سفارتی کامیابی ہے, ہماری بہت بڑی خارجہ محاذ پہ کامیابی ہے. کہ کہا جاتا تھا کہ نہیں یہ تو آپس کا معاملہ ہے بھارت کا اور پاکستان کا, وہاں یہ کوٹ کیا گیا جب ٹرمپ کی طرف سے کہ مجھے خود مودی کہہ رہے ہیں. یعنی کہ آپ اندازہ کریں کہ صرف دنیا یہ محسوس نہیں کر رہی, مودی اندر سے اتنا کمزور ہے, اسے پتہ ہے کہ میں کتنی دیر ظلم کروں گا, کتنی دیر وہاں خون بہاؤں گا, وہ اندر سے آوازیں اٹھنی شروع ہو گئی ہیں. اور جو اب ہم کہہ رہے ہیں کہ جب
आप जुल्म की इंतहा हो जाती है, आप देखिएगा यही भारत टुकड़े टुकड़े होगा। भारत के अंदर से क्या हो रहा है, वहाँ में खालिस्तान की तहरीक किस जगह पे जा रही है? आपको पता है कुछ दिन बाद रेफरेंडम होने जा रहा है खालिस्तान के हवाले से, कनाडा के अंदर एक प्रोग्राम हो रहा है। सो उनके अंदर भी बहुत सारे मसाइल हैं। अब बेहतरीन वक्त है, ये जो इन्होंने ज्यादती की है, जो जुल्म किया है, जो मैं समझता हूँ दहशत गर्दी की है, इसको हमें इंटरनेशनली इतना एक्सपोज करना चाहिए। और अंदर से हमारी वाजिब पाकिस्तान पर हमें फख्र है कि पहले भी इन्होंने मुंह तोड़ जवाब दिया था, अब भी इनको मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। लेकिन पैरेलल जिस तरह अब दुनिया पे ये एक्सपोज हो चुके हैं, इनको और एक्सपोज करने की जरूरत है। ब्रिगेडियर साहब, ये जो डोनाल्ड ट्रंप हैं वो कहते हैं पाकिस्तान सच बोलता है, पाकिस्तान के ऊपर हमारा एतमाद बहाल हुआ है, और हिंदुस्तान झूठ बोलता है। मोदी ने मुझसे ये बात की, मोदी मुंह नहीं खोल रहा। मैं ब्रेक ले रहा हूं, उसके बाद हम इस मौजू पे बात करेंगे कि झूठ ब्रेक लेना था, लेकिन हमारे साथ जमात इस्लामी के रहनुमा हैं फरीद प्राचा साहब, वो टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। फरीद प्राचा साहब, ये जो सिलसिला है हिंदुस्तान का जुल्म ढाने का कश्मीर पर, सारी दुनिया के सामने एक्सपोज हो गया है। सारी दुनिया पाकिस्तान के साथ खड़ी है। अमेरिका, जिसको आप पसंद नहीं करते, वो भी पाकिस्तान के साथ इस मौके पे खड़ा है। रशिया भी खड़ा है, सऊदी अरब भी खड़ा है, मलाइशिया, टर्की, सब पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। ओआईसी के अंदर सब पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। लेकिन मोदी सुनने को तैयार नहीं है। मोदी जो है क्लस्टर बम मार रहा है पाकिस्तानियों के ऊपर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। में भारत अपनी जंग हार चुका है मकबूजा कश्मीर में। रोज रेफरेंडम हो रहे हैं, वहाँ के अवाम ने, वहाँ के बच्चे, बूढ़े, औरतें, वहाँ की पूरी नस्लें वो भारत के खिलाफ हैं, और हर जगह पे वो जाहिर कर रहे हैं कि हम आपके साथ नहीं हैं। वो जुलूस निकाल के, वो जनाजों में बड़ी तादाद में शिरकत करके, वो पाकिस्तान के परचम उठा के, वो पाकिस्तान कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे लगा के, पाकिस्तान मैच जीत जाए तो खुशियां मना के, भारत का यौम आज़ादी यौम सया के तौर पे मना के, ये सारी वो अलामतें हैं कि जिसमें वो जाहिर कर रहे हैं। इसी तरह से अब आलमी सतह के ऊपर भी ये मसला कश्मीर एक फ्लैश पॉइंट है, और इसको कोई अवॉइड नहीं कर सकता। जरूरत इस बात की है कि हम मकबूजा कश्मीर में जो इस वक्त सूरत हाल बहुत ही आइडियल बनी हुई है, उसको लेके आगे चले और भारत को एक्सपोज करें। भारत जो है ना जी, वो अपनी गेम के ऊपर, मोदी अपनी गेम पे चल रहा है। वो वहाँ के जो एक जोग्राफियाई सूरत हाल है और आबादी की सूरत हाल है, उसको बदलना चाहता है। उसकी वहाँ पे कोशिश है कि जो आइन, उसके भारत के आइन के वो आर्टिकल है, उनको तब्दील करें, और इस सारी सूरत हाल में वो कतन नहीं कर सकते। और इस वक्त जो डोनाल्ड ट्रंप ने ये बात की है, करके हमारा थोड़ा सा एक मुख्तलिफ नुक्ता नजर भी है कि जी उनकी सालसी किस हद तक होगी। फलस्तीन के अंदर वो क्या जो है वो सालसी कर रहे हैं, वहाँ की पहाड़ियां भी और यरूशलेम भी। लेकिन इस सब के बावजूद हम कहते हैं कोई मामला आगे चले, इंटरनेशनल लेवल पे आए, फिर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों का तस्करा आए, फिर रायशुमारी की बात हो, तो भारत को राह फरार नहीं देनी चाहिए, और बिल्कुल उसका मुकम्मल तौर पे भारत का ठहराव होना चाहिए, सफारती सतह पे, मीडिया की सतह पे, आलमी सतह पे, आलमी इदारों की सतह पे। और पाकिस्तान जो है इसको अहमियत देते हुए पाकिस्तान हर फोरम पे इस मामले को उठाए। एक ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद सवाल सबसे बड़ा ये है कि मोदी झूठ क्यों बोल रहा है। डोनाल्ड ट्रंप से जो उन्होंने गुफ्तगू की कान में, आखिर एम्बैरसमेंट किस बात की है, इस पर हम बात करेंगे इस वक्फे के बाद।